استثنا چوتھا باب اور اب اے اسرائیلیو جو آئین اور احکام میں تم کو سکھاتا ہوں تم ان پر عمل کرنے کے لیے ان کو سن لو تاکہ تم زندہ رہو اور اس ملک میں جسے خداوند تمہارے باپ دادا کا خدا تم کو دیتا ہے داخل ہو کر اس پر قبضہ کر لو جس بات کا میں تم کو حکم دیتا ہوں اس میں نہ تو کچھ بڑھانا اور نہ کچھ گھٹانا تاکہ تم خداوند اپنے خدا کے احکام کو جو میں تم کو دیتا ہوں مان سکو جو کچھ خداوند نے بال فغور کے سبب سے کیا وہ تم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کیونکہ ان سب آدمیوں کو جنہوں نے بال فغور کی پیروی کی خداوند تیرے خدا نے تیرے بیچ سے نابود کر دیا پر تم جو خداوند اپنے خدا سے لپٹے رہے ہو سب کے سب آج تک زندہ ہو دیکھو جیسا خداوند میرے خدا نے مجھے حکم دیا اس کے مطابق میں نے تم کو آئین اور احکام سکھا دیے ہیں تاکہ اس ملک میں ان پر عمل کرو جس پر قبضہ کرنے کے لیے جا رہے ہو سو تم ان کو ماننا اور عمل میں لانا کیونکہ اور قوموں کے سامنے یہی تمہاری عقل اور دانش ٹھہریں گے وہ ان تمام آئین کو سن کر کہیں گی کہ یقیناً یہ بزرگ قوم نہایت عقل مند اور دانشور ہے کیونکہ ایسی بڑی قوم کون ہے جس کا معبود اس قدر اس کے نزدیک ہو جیسا خداوند ہمارا خدا کہ جب کبھی ہم اس سے دعا کریں ہمارے نزدیک ہے اور کون ایسی بزرگ قوم ہے جس کے آئین اور احکام ایسے راست ہیں جیسی یہ ساری شریعت ہے جسے میں آج تمہارے سامنے رکھتا ہوں سو تو ضرور ہی اپنی احتیاط رکھنا اور بڑی حفاظت کرنا تانا ہو کہ تو وہ باتیں جو تو نے اپنی آنکھ سے دیکھی ہیں بھول جائے اور وہ زندگی بھر کے لیے تیرے دل سے جاتی رہیں بلکہ تو ان کو اپنے بیٹوں اور پوتوں کو سکھانا خصوصاً اس دن کی باتیں جب تو خداوند اپنے خدا کے حضور ہوریب میں کھڑا ہوا کیونکہ خداوند نے مجھ سے کہا تھا کہ قوم کو میرے حضور جمع کر اور میں ان کو اپنی باتیں سناؤں گا تاکہ وہ یہ سیکھیں کہ زندگی بھر جب تک زمین پر جیتے رہیں میرا خوف مانیں اور اپنے بال بچوں کو بھی یہی سکھائیں چنانچہ تم نزدیک جا کر اس پہاڑ کے نیچے کھڑے ہوئے اور وہ پہاڑ آگ سے دہک رہا تھا اور اس کی لو آسمان تک پہنچتی تھی اور گردا گرد تاریکی اور گھٹا اور ظلمت تھی اور خداوند نے اس آگ میں سے ہو کر تم سے کلام کیا تم نے باتیں تو سنی لیکن کوئی صورت نہ دیکھی فقط آواز ہی آواز سنی اور اس نے تم کو اپنے عہد کے دسوں احکام بتا کر ان کے ماننے کا حکم دیا اور ان کو پتھر کی دو لوہوں پر لکھ بھی دیا اس وقت خداوند نے مجھے حکم دیا کہ تم کو یہ آئین اور احکام سکھاؤں تاکہ تم اس ملک میں جس پر قبضہ کرنے کے لیے جا رہے ہو ان پر عمل کرو سو تم اپنی خوب ہی احتیاط رکھنا کیونکہ تم نے اس دن جب خداوند نے آگ میں سے ہو کر ہوریب میں تم سے کلام کیا کسی طرح کی کوئی صورت نہیں دیکھی تانا ہو کہ تم بگڑ کر کسی شکل یا صورت کی کھودی ہوئی مورت اپنے لیے بنا لو جس کی شبی کسی مرد یا عورت یا زمین کے کسی حیوان
یا ہوا میں اڑنے والے پرندے یا زمین کے رینگنے والے جاندار یا مچھلی سے جو زمین کے نیچے پانی میں رہتی ہے ملتی ہو، یا جب تو آسمان کی طرف نظر کرے اور تمام اجرام فلک یعنی سورج اور چاند اور تاروں کو دیکھے تو گمراہ ہو کر انہی کو سجدہ اور ان کی عبادت کرنے لگے، جن کو خداوند تیرے خدا نے روئے زمین کی سب قوموں کے لیے رکھا ہے، لیکن خداوند نے تم کو چنا اور تم کو گویا لوہے کی بھٹی یعنی مصر سے نکال لے آیا ہے تاکہ تم اس کی میراث کے لوگ ٹھہرو جیسا آج ظاہر ہے، اور تمہارے ہی سبب سے خداوند نے مجھ سے ناراض ہو کر قسم کھائی کہ میں یردن پار نہ جاؤں اور نہ اس اچھے ملک میں پہنچنے پاؤں جسے خداوند تیرا خدا میراث کے طور پر تجھ کو دیتا ہے، بلکہ مجھے اسی ملک میں مرنا ہے۔ میں یردن پار نہیں جا سکتا، لیکن تم پار جا کر اس اچھے ملک پر قبضہ کرو گے، سو تم احتیاط رکھو تا نہ ہو کہ تم خداوند اپنے خدا کے اس عہد کو جو اس نے تم سے باندھا ہے بھول جاؤ اور اپنے لیے کسی چیز کی شبی کی کھودی ہوئی مورت بنا لو جس سے خداوند تیرے خدا نے تجھ کو منع کیا ہے، کیونکہ خداوند تیرا خدا بھسم کرنے والی آگ ہے، وہ غیور خدا ہے۔ اور جب تجھ سے بیٹے اور پوتے پیدا ہوں اور تم کو اس ملک میں رہتے ہوئے ایک مدت ہو جائے اور تم بگڑ کر کسی چیز کی شبی کی کھودی ہوئی مورت بنا لو اور خداوند اپنے خدا کے حضور شرارت کر کے اسے غصہ دلاؤ، تو میں آج کے دن تمہارے برخلاف آسمان اور زمین کو گواہ بناتا ہوں کہ تم اس ملک سے جس پر قبضہ کرنے کو یردن پار جانے پر ہو جلد بالکل فنا ہو جاؤ گے۔ تم وہاں بہت دن رہنے نہ پاؤ گے، بلکہ بالکل نابود کر دیے جاؤ گے، اور خداوند تم کو قوموں میں تتر بتر کرے گا، اور جن قوموں کے درمیان خداوند تم کو پہنچائے گا ان میں تم تھوڑے سے رہ جاؤ گے، اور وہاں تم آدمیوں کے ہاتھ کے بنے ہوئے لکڑی اور پتھر کے دیوتاؤں کی عبادت کرو گے جو نہ دیکھتے نہ سنتے نہ کھاتے نہ سونگھتے ہیں۔ لیکن وہاں بھی اگر تم خداوند اپنے خدا کے طالب ہو تو وہ تجھ کو مل جائے گا، بشرطیکہ تو اپنے پورے دل سے اور اپنی ساری جان سے اسے ڈھونڈے۔ جب تو مصیبت میں پڑے گا اور یہ سب باتیں تجھ پر گزریں گی تو آخری دنوں میں تو خداوند اپنے خدا کی طرف پھرے گا اور اس کی مانے گا، کیونکہ خداوند تیرا خدا رحیم خدا ہے، وہ تجھ کو نہ تو چھوڑے گا اور نہ ہلاک کرے گا اور نہ اس عہد کو بھولے گا جس کی قسم اس نے تیرے باپ دادا سے کھائی۔ اور جب سے خدا نے انسان کو زمین پر پیدا کیا تب سے شروع کر کے تو ان گزرے ایام کا حال جو تجھ سے پہلے ہو چکے پوچھ، اور آسمان کے ایک سرے سے دوسرے سرے تک دریافت کر کہ اتنی بڑی واردات کی طرح کبھی کوئی بات ہوئی یا سننے میں بھی آئی؟ کیا کبھی کوئی قوم خدا کی آواز جیسے تو نے سنی آگ میں سے آتی ہوئی سن کر زندہ بچی ہے؟ یا کبھی خدا نے ایک قوم کو کسی دوسری قوم کے بیچ سے نکالنے کا ارادہ کر کے امتحانوں اور نشانوں اور معجزوں اور جنگ اور زوراور ہاتھ اور بلند بازو اور ہولناک ماجروں کے وسیلہ سے ان کو اپنی خاطر برگزیدہ کرنے کے لیے
वो काम किए जो खुदावन तुम्हारे खुदा ने तुम्हारी आंखों के सामने मिस्र में तुम्हारे लिए किए। ये सब कुछ तुझको दिखाया गया ताकि तू जाने के खुदावन ही खुदा है और उसके सिवा और कोई है ही नहीं। उसने अपनी आवाज आसमान से तुझको सुनाई ताकि तुझको तरबियत करे और जमीन पर उसने तुझको अपनी बड़ी आग दिखाई और तूने उसकी बातें आग के बीच में से आती हुई सुनी। और चूंकि उसे तेरे बाप दादा से मोहब्बत थी, इसीलिए उसने उनके बाद उनकी नस्ल को चुन लिया और तेरे साथ होकर अपनी बड़ी कुदरत से तुझको मिस्र से निकाल लाया, ताकि तेरे सामने से उन कौमों को जो तुझसे बड़ी और जोरावर हैं दफा करे और तुझको उनके मुल्क में पहुंचाए और उसे तुझको मिरास के तौर पर दे, जैसा आज के दिन जाहिर है। पस आज के दिन तू जान ले और इस बात को अपने दिल में जमा ले कि ऊपर आसमान में और नीचे जमीन पर खुदावंद ही खुदा है और कोई दूसरा नहीं। सो तू उसके आयन और अहकाम को जो मैं तुझको आज बताता हूं मानना, ताकि तेरा और तेरे बाद तेरी औलाद का भला हो और हमेशा उस मुल्क में जो खुदावन तेरा खुदा तुझको देता है तेरी उम्र दराज हो। फिर मूसा ने यर्दन के पार मशरिक की तरफ तीन शहर अलग किए, ताकि ऐसा खूनी जो अनजाने बगैर कदीमी अदावत के अपने पड़ोसी को मार डाले वो वहां भाग जाए और इन शहरों में से किसी में जाकर जीता बच रहे। यानी रोबीनियों के लिए तो शहर बसर हो जो तराई में बियाबान के बीच वाकया है, और जदियों के लिए शहर रामात जो जलाद में है, और मनस्सियों के लिए बासन का शहर जोलान। ये वो शरीयत है जो मूसा ने बनी इसराइल के आगे पेश की, यही वो शहादतें और आयन और अहकाम हैं जिनको मूसा ने बनी इसराइल को उनके मिस्र से निकलने के बाद यर्दन के पार उस वादी में जो बैते फगोर के मुकाबिल है कह सुनाया, यानी अमोरियों के बादशाह सय्योन के मुल्क में जो हसबोन में रहता था, जिसे मूसा और बनी इसराइल ने मुल्क मिस्र से निकलने के बाद मारा, और फिर उसके मुल्क को और बासन के बादशाह औज के मुल्क को अपने कब्जा में कर लिया। अमूरियों के इन दोनों बादशाहों का ये मुल्क यर्दन पार मशरिक की तरफ एरोएर से जो वादिये अरनोन के किनारे वाकया है कोहे सय्योन तक, जिसे हरमोन भी कहते हैं, फैला हुआ है। इसी में यर्दन पार मशरिक की तरफ मैदान के दरिया तक जो पिसगा के ढाल के नीचे बहता है, वहां का सारा मैदान शामिल है।